گلابوں کی شہزادی اور چڑیل کا جادو۔ ایک دور دراز سرزمین میں گلابوں کی شہزادی رہتی تھی، ایک مہربان اور نرمی دل لڑکی جس کے لمبے سرخ بال تھے۔ وہ اپنے پھولوں کے باغ کی دیکھ بھال کرتی تھی، خاص طور پر سرخ گلابوں کی جو اسے بہت خوشی دیتے تھے۔ ہر شام جب بادشاہت کے لوگ سو جاتے، شہزادی اپنی بالکونی میں آتی۔ وہ 3 بار تالیاں بجاتی۔ یہ اشارہ سنتے ہی ایک چھوٹا سا سنہری پرندہ اس کے ہاتھ پر آ بیٹھتا۔ اس کے سرخ بال چمکنے لگتے۔ پھر شہزادی اور پرندہ مل کر ایک میٹھی لوری گاتے۔ سارا ملک پرسکون نیند میں ڈوب جاتا، لوگ مسکراتے ہوئے خوابوں میں کھو جاتے۔ لیکن بہت دور ایک حسد کرنے والی چڑیل، جو ایک نوکیلی ٹوپی پہنتی تھی، یہ سب برداشت نہ کر سکی۔ میں یہ گانا اب مزید نہیں سن سکتی، وہ چیخی۔ اپنی جھاڑوں پر سوار ہو کر وہ محل آئی اور ایک ظالمانہ جادو کا منتر پڑا۔ گلاب مرجھا جائے اور شہزادی کی آواز خاموش ہو جائے۔ اسی لمحے شہزادی کے سرخ بال کوئلے جیسے کالے ہو گئے۔ وہ حیرت سے بولی، میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ پھر بھی وہ حسب معمول بالکونی پر گئی، 3 بار تالیاں بجائی۔ سنہری پرندہ آیا اور اس کے کالے بال چمکنے لگے۔ مگر جب اس نے گانا شروع کیا تو اس کی لوری سے بچوں کو ڈراؤنے خواب آنے لگے۔ بچے رات کو رونے لگے۔ والدین انہیں دلاسا دیتے، یہ صرف ایک خواب ہے۔ دل شکستہ شہزادی نے سنہری پرندے سے مدد مانگی۔ پرندے نے کہا، گلابوں سے اپنے بالوں کو مسکرانا سکھاؤ۔ شہزادی نے ایک ٹب پانی سے بھرا اور اس میں سرخ گلاب کی پتیوں کو ڈالا۔ پانی سرخ ہو گیا۔ جب اس نے اپنے بال اس میں ڈبوئے تو اس کے بال پھر سے سرخ ہو گئے۔ اس رات اس کی لوری نے ایک بار پھر سب کو سکون بھری نیند دی۔ لیکن وہ غصے سے بھری چڑیل پھر واپس آئی۔ پھر سے وہ چیخی۔ اس نے پورے ملک کے گلاب مرجھا دیے اور آسمان میں غائب ہو گئی۔ ایک بار پھر شہزادی کے بال کالے ہو گئے۔ گھبرا کر شہزادی نے حکم دیا، میرے لیے گلاب لاؤ۔ لیکن خادموں نے پورے ملک میں تلاش کی، کہیں بھی کوئی گلاب نہیں تھا۔ مایوس ہو کر شہزادی رونے لگی۔ اس کے آنسو زمین پر گرتے رہے۔ اسی وقت ایک نوجوان وہاں سے گزرا۔ اس نے شہزادی کے آنسو دیکھے اور نرمی سے اپنی جیب سے ایک چھوٹا سا ببا نکالا۔ اس میں شہزادی کے بچپن کا ایک سرخ بال تھا جو اس نے سنبھال کر رکھا تھا۔ اس نے وہ بال زمین پر رکھ دیا جہاں آنسو گرے تھے۔ مجزاتی طور پر وہ بال ایک چمکتا ہوا سرخ گلاب بن گیا۔ نوجوان وہ گلاب لے کر محل کی طرف دوڑا۔ اب بھی روتی ہوئی شہزادی نے اسے دیکھا اور چونک کر کہا، میں تمہیں پہچانتی ہوں۔ ہاں، نوجوان نے کہا، میں تمہارا بچپن کا دوست ہوں۔ میں نے یہ بال برسوں سے سنبھال کر رکھا ہے۔ اس نے گلاب شہزادی کو دے دیا۔ خوشی سے شہزادی نے گلاب ٹب میں ڈالا اور اپنے بال ڈبوئے۔ اس کے بال دوبارہ سرخ ہو گئے۔ جادو ختم ہو گیا۔ بادشاہ، جو یہ سب دیکھ رہے تھے، جذباتی ہو گئے۔ نوجوان، انہوں نے کہا، جب ایک بھی گلاب باقی نہ رہا تو تم نے یہ کیسے کیا؟ نوجوان نے جواب دیا، شہزادی کے آنسو اور بچپن سے سنبھالا ہوا ایک بال۔ بادشاہ مسکرائے، تمہاری محبت اور وفاداری سچی ہے۔ اگلے دن گلابوں کی شہزادی اور وہ نوجوان شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ دور کسی کونے میں چڑیل نے یہ سب دیکھا اور جان لیا کہ وہ محبت سے ہار گئی ہے۔ وہ ہمیشہ کے لیے الفاڑ کر چلی گئی۔